वेलकम बैक नाजरीन। हमारा लीगल टॉक प्रोग्राम जो है ये लाइव है, जारी और सारी है। जैसे मैंने स्टार्ट पे भी कहा था कि थोड़ा सा लोगों को शायद कन्फ्यूजन हो कि आज का प्रोग्राम भी रिकॉर्डेड है, क्योंकि पिछले 4 हफ्ते से ये प्रोग्राम रिकॉर्डेड आ रहा था, लेकिन आज प्रोग्राम लाइव है। अगर आप टीवी पे देखेंगे तो इकरा स्टूडियो का नंबर भी आपको नज़र आएगा और साथ में प्रोग्राम लिखा होगा कि ये लाइव है। तो अगर आप कॉल करना चाहते हैं तो आप हमें कॉल कर सकते हैं। कोई भी इशू हो आपका, इमिग्रेशन के हवाले से हो या किसी और सब्जेक्ट, लीगल सब्जेक्ट पे आपकी कोई इशू मसला बना हुआ है, फैमिली का इशू है, फौजदारी का या क्राइम का इशू है, लैंडलॉर्ड और टेनेंट का मैटर है, एम्प्लॉयमेंट का मैटर है, तो बच्चों की कस्टडी का कोई इशू है, तो आप किसी भी एरिया का कोई मसला आपको है, यहाँ पे है, यूरोप में है, एक्सटेंडेड फैमिली मेम्बर्स जो हैं जिन्होंने लेकर यहाँ पे आए हैं उनका अगर कोई इशू है, या एक्सटेंडेड फैमिली मेम्बर्स उनके स्टिल यूरोप में हैं या वो पाकिस्तान में है या इंडिया में है, तो आप उसके बारे में अगर इन्फॉर्मेशन लेना चाहते हैं तो आप कॉल कर सकते हैं। अगर आप फेसबुक पे देख रहे हैं तो फेसबुक पे भी हमने इकरा स्टूडियो का नंबर दिया हुआ है आपको, और आप वहाँ पे कॉल कर सकते हैं। अगर मुल्क से बाहर हैं तो तब भी आप कॉल कर सकते हैं, क्योंकि ये जो नंबर हमने दिया है ये लाइन नंबर होता है यूके का, और ये लाइन नंबर जो है ये काफ़ी चीप है, बड़ा सस्ता पड़ता है अगर आप बाहर से भी कॉल करते हैं। तो आप जो है वो हमसे रब्ता करें और हम कोशिश करेंगे कि आपको तसल्ली बख्श जवाब दे सके। जो लोग अभी हमें ज्वाइन कर रहे हैं तो उनके लिए मैं थोड़ा सा रिकैप करता चाहूँ कि हमारी बात पहले हाफ में क्या हुई थी। रवंडा की जो पॉलिसी है उसके हवाले से हमने बात की। जो लोग यहाँ पे सियासी पनाह लेंगे अब उनको ये रवंडा भेज देंगे। पहले अदालत ने एक फ़ैसला किया था कि यह अनलॉफुल पॉलिसी थी, लेकिन फिर दिसंबर में 2023 में हुकूमत ने दोबारा जो है इस बिल को रिवाइज़ किया है, और उसमें जो प्रोटेक्शन का इशू था जिस पे अदालत ने ये फ़ैसला किया था कि वहाँ पे प्रॉपर प्रोटेक्शन लोगों को नहीं मिलेगी, तो वो इशू इन्होंने अब निकाल दिया है और उस पर उन्होंने कहा है कि अदालतें जो है वो क्वेश्चन नहीं कर सकती। तो अब ये इन्होंने दोबारा ये रिवाइव किया हुआ है। आप देखते हैं कि ये कब से ये प्रोग्राम शुरू करेंगे लोगों को भेजने के लिए। जैसे मैंने कहा है कि वहाँ पे एक होप हॉस्टल के नाम पे जो जगह है उनकी जो कैपिटल सिटी है, वहाँ पे उन्होंने ये हॉस्टल जो है ये इनको बुक कर दिया है। तकरीबन 400 लोग जो है वहाँ पे, चार फ्लोर हैं, आई थिंक 400 लोग भी वहाँ पे जो है वो एक होटल में जो है वो रह सकेंगे, और 2 लोग जो है वो कमरा शेयर करेंगे। जब फैसला हो जाएगा तो वो लोग वहीं रहेंगे, वो यूके में नहीं आ सकेंगे। तो ऑब्वियसली ये इनका कहना, इनका मकसद ये है कि इसलिए इन्होंने पॉलिसी निकाली है कि लोगों को ये डेटर करना चाहते हैं कि यहाँ लोग ना आएँ। तो जैसे मैंने पहले भी कहा कि जितने पैसे ये रवंडा को दे रहे हैं, अगर उतने पैसे यहाँ पे इन्वेस्ट करते अपने बॉर्डर पे, तो आई थिंक ये लोगों को वहाँ भी कंट्रोल कर सकते थे, और वहाँ पे जो लोग आते हैं उनको असेस कर लेते कि उनका जो है वो असाइलम है या नहीं है, तो इनके लिए बेहतर होता। क्योंकि ये इनह्यूमैन किस्म की जो है डिसीजन है। पहले कभी भी हिस्ट्री में ऐसा नहीं हुआ कि लोग जब अपनी जान बचा कर आ रहे हैं, जनरल लोग जो आ रहे हैं यहाँ पे, और उनको कहें जी नहीं हमें आपको नहीं कंसिडर करेंगे, आप किसी थर्ड कंट्री में चले जाएं, उनके साथ हमने एग्रीमेंट कर ली है, तो वो आपको साथ जो है वो आपका सियासी पनाह को डील करेंगे। और जिस कंट्री में भेज रहे हैं इनफैक्ट वो जिस कंट्री से आप रहे हैं उससे कोई ज़्यादा बेहतर नहीं है। अगर आप ये इनकी हिस्ट्री देखें रुवांडा की, तो इन्होंने हज़ारों लोग जो हैं ये आपस में लड़कर इन्होंने मारे थे। वो टुटसी जो थे और दूसरे जो 2 ग्रुप थे, इन्होंने कत्लेआम किया था। तो ये ऑब्वियसली इतनी सेफ़ कंट्री नहीं है, लेकिन क्योंकि ये प्रोटेक्शन का इशू ने इन्होंने निकाल ही दिया है, तो अब ये देखते हैं कि क्या सूरत हाल डेवलप होती है। उसके अलावा जो वर्क परमिट की जो रूल्स एंड रेगुलेशन है उसके बारे में हमने बात की कि 11 मार्च से जो केयर वर्कर हैं उनके डिपेंडेंट जो है वो नहीं आ सकेंगे। केयर वर्कर के वीज़े स्टिल वैलिड हैं, स्टिल आ रहे हैं लोग, और शॉर्टेज यहाँ पे बराबर जारी है। लेकिन अब जो लोग लेकर आएंगे, जो स्पॉन्सर जिनके पास होगा वो उनके पास ही स्पॉन्सर होगा, जिनके पास CNQ का जो लाइसेंस होगा और सर्टिफिकेट होगा वही लोग जो है केयर वर्कर को लेकर आ सकेंगे। बाकी जितने भी एरिया हैं वो अपने डिपेंडेंट को लेकर आ सकते हैं। स्किल वर्कर का जो फ़ीस है वो काफ़ी हाई है, तो उसकी वजह से जो है जो पॉसिबल है कि ये जो है एप्लीकेशन काफ़ी महंगा पड़ जाए, क्योंकि आप ऑब्वियसली फैमिली के साथ आएंगे, आपके बच्चे भी होंगे, तो फ़ीस हाई होने की वजह से पॉसिबल है कि अगर 3 बच्चे हो, 3 फैमिली मेम्बर्स हो या 4, तो ये 20,000 पाउंड तक आपके खाली फ़ीस में ही जो है वो आपको पड़ जाएगा।
تو اینی وے یہ جو ورک پرمٹ ہے جو ہے یہ اسٹل لوگ آ رہے ہیں، لیکن ہم ہمیشہ یہی کہتے ہیں کہ جب بھی اگر آپ کو ورک پرمٹ ملتا ہے یا لینا چاہتے ہیں تو سب سے پہلے اس کمپنی کے بارے میں انفارمیشن لے لیں، کمپنی کب سے ایگزسٹ کر رہی ہے اور اس کا ٹرن اوور کیا ہے، ان کے ڈائریکٹر کون ہے، سو دیٹ جب آپ یہاں پہ آئیں تو آپ کو کوئی جو ہے وہ کمپلیکیشن نہ ہو، کیونکہ یہاں پہ ریگولر بیسس پہ ہمارے دفتر پہ لوگ آ رہے ہیں جنہوں نے بہت سارے پیسے دے کر وہ یہاں پہ آئے ہیں اور اب ان کو جو ہے ورک نہیں مل رہا، جو کمپنی جس نے اسپانسر کیا تھا ان کو وہ پیپر بھی ایگزسٹ کر رہی ہے، ان کے پاس ورک نہیں ہے۔ تو اگر آپ یہ لوگ جو ٹیکس ریگولر جو ان کا بنتا ہے وہ نہیں دیں گے منتھلی بیسس پہ تو ہوم آفس کو پتہ چل جائے گا کہ ان لوگوں کے پاس جنون ورک نہیں ہے اور ان کے جو ورک پرمٹ ہے وہ کینسل ہو جائیں گے۔ اس صورتحال میں لوگ ہمارے پاس آتے ہیں یہ پوچھنے کے لیے کہ اب ہمارے پاس کتنی آپشنز ہیں اور ہم کیا کر سکتے ہیں۔ اوبیسلی ایک طریقہ کار ہے کہ آپ کوئی جنون جو ہے ورک پرمٹ ڈھونڈ لیں تو اپنا ورک پرمٹ جو ہے وہ سوئچ کر لیں، یا پھر کسی اور اسکیل اپ ویزے پہ چلے جائیں، یا کچھ اور کوئی پاسبلٹی ہے جو اویلیبل ہے تو اس پہ چلے جائیں۔ لیکن اس کے بارے میں ہم لائیو پروگرام جو چل رہا ہے اس میں ڈیٹیل انفارمیشن تو نہیں دے سکتے، ہم یہی آپ کو ایڈوائز کریں گے کہ آپ ہمارا نمبر لے لیں اقرا اسٹوڈیو سے، تو ہم سے رابطہ کر لیں، پھر ہم آپ کو جو بھی آپشنز اویلیبل ہیں اس کے بارے میں ڈیٹیل انفارمیشن دے سکتے ہیں۔ کیونکہ جیسے بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو انفیکٹ کروڑ روپیہ دے کر یہاں پہ پہنچے ہیں، اور کچھ لوگوں نے وہاں پہ اپنے مکان اور اپنی جو ایسیٹ سے وہ بیچ کر انہوں نے یہاں پہ آ گئے ہیں، تو اب وہ واپس بھی جانے کے قابل نہیں ہے، کیونکہ واپس وہاں جائیں گے تو ان کو نہ جاب ہے نہ رہنے کی اوبیسلی جگہ ہوگی، تو ان لوگوں کو کچھ زمینیں بیچ کر آ گئے، کچھ مکان بیچ کر اپنی جابز وغیرہ چھوڑ کر آ گئے، تو جو بھی آپ ان کے بزنس سے ان کو وائنڈ اپ کر کے آئے ہوئے ہیں، تو ان لوگوں کے لیے اوبیسلی بہت زیادہ جو ہے وہ مسئلہ بن جائے گا اگر وہ واپس جاتے ہیں، تو ان کے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے۔ تو اگر آپ اس سلسلے میں ہم سے جو ہے وہ ایڈوائس لینا چاہتے ہیں تو آئی سجیسٹ کہ اقرا اسٹوڈیو سے آپ نمبر لے لیں، تو ہم سے اپوائنٹمنٹ بک کر لیں، ہم کوشش کریں گے کہ آپ کو کوئی بہتر طریقہ جو ہے اور آسان طریقہ جو ہے وہ ہم آپ کو بتا سکیں کہ آپ کے پاس یہ آپشن اویلیبل ہے۔ اور بہتر یہی ہے کہ جب تک آپ کا جو ورک پرمٹ اسٹل ویلڈ ہے، آپ قانونی طور پہ یہاں موجود ہیں، تو آپ نے آپ کو کسی اور کیٹیگری میں سوئچ کر لیں تو بہتر ہے، کیونکہ ایک دفعہ اگر آپ کا جو ہے ورک پرمٹ ختم ہو جاتا ہے، آپ غیر قانونی ہو جاتے ہیں، تو پھر کہ آپ کے پاس آپشن جو ہیں وہ بڑے لمیٹڈ ہوں گے، پھر آپ بری طرح جو ہے وہ سٹک ہو جائیں گے۔ اور اوبیسلی کچھ لوگ یہاں پہ آ کر وہ جو سٹک ہیں وہ سیاسی پناہ کی طرف بھی جا رہے ہیں، تو کچھ لوگوں نے جنہوں نے وہاں سے ڈیٹ لیے ہوئے ہیں ان کو یہ بھی خطرہ ہے کہ اگر واپس گئے تو ان کی جان کو بھی خطرہ ہے، تو اس حوالے سے ہو سکتا ہے کہ سیاسی پناہ بھی لوگ لے رہے ہیں، تو وہ بھی جیسے میں نے کہا کہ اس میں یہ روانڈا والا ایشو آ چکا ہے، اور جب آپ سیاسی پناہ لیں گے تو پاسبلٹی ہے کہ یہ آپ کو روانڈا بھی موو کر سکتے ہیں، تو اگر وہ یہاں سے آپ کو روانڈا بھیج دیتے ہیں تو آپ مزید جو ہے وہ مشکلات میں آ جائیں گے، کیونکہ وہاں پہ کس طرح یہ ساری چیز ہے، کیونکہ ایک نیا ایکسپیریمنٹ ہے اور روانڈا کی اتنی کوئی لمبی چوڑی ہسٹری بھی نہیں ہے، اور ان کے جو اگر پاس ہسٹری دیکھیں تو وہاں پہ بہت سارا پروٹیکشن کا ایشو بھی ہے، وہ آپس میں بھی ان کے دو جو ٹرائب تھے ان میں قتل عام ہوا، اور انہوں نے جو ہے ون آف دی میسکر اگر دنیا میں دیکھیں تو اس میں ان کی جو ہے وہ آتا ہے ہسٹوریکلی، تو یہ اپنے آپ کو مزید مشکل میں ڈالنے والی بات ہوگی۔ تو اس حوالے سے دوسرا اسکیل اپ ویزے کے بارے میں ہم نے بات کی تھی کہ جو اسکیل اپ ویزا ہے اس کے لیے کچھ ایسی کمپنیز ہیں جو جنہوں نے اسپانسرشپ لیا ہوا ہے، اور بہت زیادہ کمپنیز نہیں ہیں، بہت چند کمپنیاں، اور اسکیل اپ کے لیے آپ کے پاس اسکل جو ہے وہ ہونا چاہیے، اسپیشل اسکل ہونا چاہیے، اور کمپنی جو ہے وہ اس کا بھی ہوم آفس کے ساتھ ان کو پاس اسپانسرشپ لائسنس ہونا ضروری ہے۔ تو ایک کال ہے، کالر لے لیتے ہیں، بعد میں اس بارے میں بات اور جاری اور ساری رکھیں گے۔ جی السلام علیکم، کون اور کہاں سے؟ وعلیکم السلام جی، میں برمنگھم سے جاوید بول رہا ہوں جی۔ جی جی میرے بچے ہم اپنا یورپین نیشنل ہے، جی 2005 سے آئے ہیں، تو میرے بچے نے شادی کیا ہے 2021 میں نا کینیڈین نیشنل سے، تو ان کے لیے کوئی اسٹل ہے رائٹس ان کو بلانے کا، یا نارملی ان کے لیے
जैसे दूसरी इमिग्रेशन होती है उस तरह करवानी पड़ेगी या नहीं कोई आपके और? अब तो उसको सेटलमेंट मिल गई होगी ना, 5 साल के बाद उसको तो रेजिडेंस मिल गई होगी। नहीं, बच्चे के पास तो है लेकिन उसने शादी जो की है ना 2021 जी में। जी, नहीं वो रूल वही है जो अगर आप पाकिस्तान से लेकर आ रहे हैं या कनाडा से लेकर आए हैं, 29,000 का जो थ्रेश होल्ड है वो आपको भी अप्लाई करेगा, आपके बच्चे को भी अप्लाई करेगा। ही अच्छा मस्ट ये उसको ग्रॉस अर्निंग जो है 29,000 होगी तो वो कनाडा से जो है अपनी वाइफ को लेकर आ सकेगा। ये रूल यूरोपियन के लिए भी है, अगर आप यूरोप से भी शादी करेंगे तो ये वही सेम रूल है कि 29,000 जो है आपको अच्छा। वो जो है वो अर्निंग शो करनी पड़ेगी, ये यानी सब कि के जो लिए। जी 2020 से पहले जिन्होंने किया वो उनके लिए राइट्स है स्टिल? नहीं नहीं, ये रूल बदल गया। ये 11 अप्रैल को जो है ना, ये अब जो भी 11 अप्रैल के बाद जो शादी तो पहले भी अगर आपने की एप्लीकेशन नहीं डाला है तो आपको जी जी। ये रूल लागू हो चुका है। और अच्छा, अब लागू हो चुका हाँ, है ये जी। 11 अप्रैल से ये रूल लागू हो चुका है। सो अच्छा इट अच्छा डजेंट मैटर कि शादी आपने पहले से की हुई है। तो अच्छा अब अच्छा ये डिपेंड, यानी कि जो भी अप्लाई करेगा अब 11 अप्रैल के बाद उनको ये अच्छा रूल अच्छा। लागू होगा। तो जी कनेडियन नेशनल के लिए कोई और की सिलसिला नहीं हो सकता नहीं यानी नहीं, कि? वो कोई नहीं, ये सब के लिए सेम ही है, उससे उनको कोई अच्छा फ़ायदा नहीं होगा। वो किसी और अच्छा अच्छा। कैटेगरी में अगर आ सकती है वर्क परमिट के वगैरह, उसमें कोई देख ले, लेकिन इसमें जो है ना वो ये काफ़ी 29,000 की रिक्वायरमेंट आपको पूरी करनी पड़ेगी। अच्छा जी अच्छा। शुक्रिया। चलो प्लीज मैं फोन बंद करता हूँ, जरा बता दें कि नया जो रूल है उसमें क्या और फीस चार्जेस ज्यादा किए नहीं या क्या क्या नहीं किए हैं वो वो तो जरा तो। ऑब्वियसली जो हेल्थ से चार्जेस हैं वो भी बढ़ा दिए इन्होंने, दूसरी इमिग्रेशन चार्जेस हैं वो भी इन्होंने वो बढ़ा दिए। ये तो अब आई थिंक स्पाउस वीज़े के लिए ऑलमोस्ट 7,000 पाउंड जो है ये आपके पास होना चाहिए, 6 से लेकर 7,000। तो अच्छा। ये काफ़ी ये भी काफ़ी जो है उन्होंने बढ़ा दिया है। तो ये जो है बड़ा मुश्किल होगा लोगों के लिए। लेकिन शुक्रिया आपके कॉल का। थैंक यू जी, जी थैंक यू वेरी मच। बहुत शुक्रिया। जी नाजरीन, ये जानना चाहते थे कि इन्होंने शादी की है इनके बेटे ने, और वो लड़की जो है एक्चुअली कनाडा से है। क्या कनाडा से आने वाले लोग या यूरोप से आने वाले या अमेरिका से आने वाले उनको भी ये 29,000 जो है अप्लाई करेगा या नहीं? डेफिनेटली ये सब को अप्लाई करता है अक्रॉस द बोर्ड। आप कैनेडियन होने की वजह से आपको ये कोई एग्जामेशन नहीं मिलेगी कि आप कनाडा से हैं या अमेरिका से हैं या यूरोप से हैं। आपको 29,000 का थ्रेश होल्ड ग्रॉस अर्निंग का ये आपको डेफिनेटली जो है वो पूरा करना पड़ेगा। और जो फीसेस हैं वो भी एक्चुअली बढ़ चुकी हैं। 4 अप्रैल को फीस, इनफैक्ट फीस तो 4 फरवरी को बढ़ी थी, तो ये तकरीबन आई थिंक लास्ट ये 2-3 दफ़ा बढ़ी थी, और पॉसिबिलिटी है कि इस साल भी ये फ़ीस को मज़ीद बढ़ाए। और क्लियरली जैसे ये फ़ीसें ऊपर कर रहे हैं, आप 6,500 या 7,000 आपके पास हो तो तब आप जो है वो अपनी वाइफ को लेकर आ सकते हैं। ऑन टॉप ऑफ दैट 29,000 ग्रॉस अर्निंग भी आपकी होनी चाहिए। तो ये तो इनडायरेक्टली ऑलमोस्ट मीन्स के आप बाहर से जो है वो शादी नहीं कर सकते। इन अ वे इट्स एक्चुअली ए डिस्क्रिमिनेशन अगेंस्ट सर्टन ग्रुप ऑफ पीपल जो इनफैक्ट अपनी मर्ज़ी से कहीं से भी शादी कर सकते हैं। जमहूरियत है, डेमोक्रेटिक सिस्टम है, और आप अगर आपकी मर्ज़ी है, आप कहीं बाहर जाते हैं, वहाँ पे आप काम करते हैं, आपको मिल जाता है और आप शादी करते हैं, तो आपके लिए ये एक बैरियर बन जाएगा वो अपनी स्पाउस को यहाँ पे ले आने के लिए। तो इन अ वे आई वुड से इट्स डायरेक्ट इनडायरेक्ट डिस्क्रिमिनेशन है उन लोगों के साथ, और आप अपनी फ्री विल के साथ और अपनी चॉइस के साथ जहाँ से भी आप शादी करना चाहते हैं वो नहीं कर सकेंगे, क्योंकि इनडायरेक्टली आप इस रफू चक्कर में जो है वो फंस जाएंगे। और हो सकता है कि आप काफ़ी अरसे तक जो है इस जो सिचुएशन में पड़ जाएं, और आपकी जो घरेलू ज़िंदगी है उस पर बहुत बड़ा जो है वो असर पड़ेगा। तो अब जो है ये शादी करना बड़ा सोच समझ के आपको फ़ैसला लेना पड़ेगा। और जो पेरेंट्स हैं जो बाहर से अपने लोग लेकर आना चाहते हैं फैमिली मेम्बर्स शादी के बेसिस पे, उनके लिए भी ये जो है ये बहुत बड़ा इशू बन जाएगा। और अब ऑब्वियसली अनलेस आप वो 29,000 की जो रिक्वायरमेंट है मीट करते हैं तो आप शादी करें, वरना आप स्टक हो जाएंगे। शादी कर लेते हैं, और जो लोगों ने पहले से शादी, कुछ लोग ऐसे थे बेचारे जो 18,600 तनख्वाह पे ही स्टक हुए थे और वो नहीं लेकर आ सकते थे। अब उनके लिए तो इस वर्चुअली इम्पॉसिबल कि 29,000 की जो रिक्वायरमेंट है वो मीट कर सकें।
تو انفارچونیٹ ہے، یہ صورتحال ہونی نہیں چاہیے، کیونکہ انہیں جمہوریت میں اور ڈیموکریٹک سسٹم میں اس قسم کے رولز اینڈ ریگولیشن جو ہیں یہ کلیئر وائلیشن ہے انڈیویجول پیپل کے جو رائٹس ہیں اس کے، اور ڈیفینیٹلی انڈائریکٹ ڈسکریمنیشن ہے۔ اور اس کے بارے میں آپ اپنے جو لوکل ایم پی ہیں ان کے پاس جائیں اور انہیں کہیں کہ وہ آواز اٹھائیں پارلیمنٹ میں کہ اس قسم کے رولز اینڈ ریگولیشن جو ہے وہ نہیں ہونے چاہیے، کیونکہ یہ جو ینگ لوگ ہیں ان کی زندگی ابھی سٹارٹ نہیں ہوئی، تو ان کو یہ مسئلے مسائل جو ہے پرابلم جو ہے فیس کرنی پڑے گی۔ تو ایک آدمی جو ہے وہ شادی کر لیتا ہے یا شادی آلریڈی کی ہوئی ہے تو وہ بیچارہ زندگی میں کتنی پروگریس کرے گا، کیونکہ اس کی جو بیسک رائٹس ہے یا وہ جو اسپاؤز ہے جس کے ساتھ وہ رہنا چاہتا ہے وہی وہ لے کر نہیں آ سکتا، اور کچھ عرصے کچھ سال تک وہ اسی جو ہے وہ صورتحال میں جو ہے وہ پھنسا ہوا ہے، تو وہ کسی اور چیز پہ کیسے مزید کنسنٹریٹ کر سکے گا۔ تو یہ اوبیسلی بہت سارا سوسائٹی میں معاشرے میں جو مختلف قسم کی جو پرابلم جنم لیں گے، اور اس سے لوگوں کی زندگی جو ہے وہ مشکل ہو جائے گی۔ تو انشاءاللہ دیکھتے ہیں آنے والے وقت میں جو ہے وہ یہ صورتحال کیسے ڈیولپ ہوتی ہے، کیونکہ یا تو لو ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے۔ اگر لو ہے تو اس کو ایسے بینڈ کر دیا جائے اور ایسے مشکل کر دیا جائے کہ لوگ اس کو استعمال ہی نہ کر سکیں، تو اس کا ہونے کی واٹس دا پوائنٹ آف ہیونگ دا لا ان دا فرسٹ پلیس۔ سو یا تو ڈائریکٹلی کہیں کہ یہ ہو ہی نہیں سکتا تو ایسے لو کو ختم ہی کر دیں، لیکن اگر لو اور اس پہ ریسٹرکشن ڈال دیں کہ یہ راستہ تو ہے لیکن یہ راستہ بڑا ہی مشکل اور کٹھن ہے، تو اس سے کوئی خاصا فائدہ نہیں ہے، کیونکہ آپ انڈائریکٹلی لوگوں کے حقوق پہ جو ہے وہ وائلیشن کر رہے ہیں، یعنی ہیومن رائٹس کا جو ایشو آ جاتا ہے اس میں۔ تو انفارچونیٹلی ہیومن رائٹس کے انڈر آرٹیکل 8 پہ بھی یہ کیسز سکسیڈ نہیں ہو گئے۔ ہم نے اس ایریا میں بہت سارے کیس کیے، کیونکہ اس میں ایک ہارڈ شپ کی جو تھریش ہولڈ یہ لے آئے ہیں کہ اگر آپ کو ہارڈ شپ ہوگی، اگر آپ جاتے ہیں یہاں سے کسی اور ملک میں، تو پھر آپ کو آرٹیکل 8 جو ہے وہ ایکسرسائز کر سکتے ہیں۔ اگر ہارڈ شپ کا جو تھریش ہولڈ ہے وہ بہت ہائی ہے تو ورچولی اینی بڈی کین ایکچولی کوئی بھی اس میں بہت یعنی کہ جو ہے یہ تھریش ہولڈ میٹ کرنا بہت ہی مشکل ہے۔ تو ایز اے بیرسٹر میں یہ ریگولر کیس کرتا ہوں، تو یہ بڑا جو ہے مشکل ہو جائے گا۔ ایک بات میں نے یہ بتا رہا تھا، بات کر رہا تھا کالر جب کال کی، کہ جو لوگوں کے بچے موجود ہیں دوسری کنٹری میں شادی ہو چکی ہے اور بچے ان کے برٹش ہیں، تو ان کے جو کسٹڈی جس ماں کے پاس ہے وہاں پہ وہ پاسبل طریقہ کار ہے کہ وہ جو بچے ہیں جب یہاں آتے ہیں، یہاں پر اسکول پہ جاتے ہیں، کوئی فیملی ممبر انہیں دیکھ لے، انہیں لک آفٹر کر سکتا ہے، تو پھر وہ اپلیکیشن ان کی ماں کا بھی کیا جا سکتا ہے کہ وہ یہاں پہ آ کر اسے جوائن کرے، یہ پیرنٹس کا اپلیکیشن کیا جا سکتا ہے۔ اور اگر یہ بچے وہاں پہ ہیں اور کسٹڈی ماں کے پاس ہے اور وہاں پہ مختلف قسم کے ایشو ہیں، اگر کوئی اکنامک فائنینشیل ایشو ہے اور اس کے بعد ہیلتھ ایشو ہے، تو اس پہ بھی پاسبل ہے کہ اپلیکیشن کیا جا سکتا ہے۔ یہ اسٹریٹ فورورڈ اپلیکیشن نہیں ہے، ایسی اپلیکیشن انفیکٹ ہوم آفس کے ویب سائٹ پہ جو ہے وہ ایسا کوئی اپلیکیشن بھی ہے سچ نہیں ہے، لیکن ہیومن رائٹس کا جو اپلیکیشن ہے پاسبل ہے کہ اسی میں یہ اپلیکیشن آپ کر سکتے ہیں۔ میں نے یہ کچھ کلائنٹ نے ہمیں یہ بتایا کہ کوئی ایسے وکیل ہیں جو اس بارے میں بات کر رہے ہیں جی وہ بڑی آسانی سے یہ کام کر سکتے ہیں، لیکن یہ آسان کام نہیں ہے، اور میں ایز اے سینئر وکیل ہونے کے ناطے ایز اے بیرسٹر آئی ووڈ ایکچولی جنرل ایڈوائس دوں گا ایسے وکیلوں کو، ایسے بیرسٹر یا سلیسٹر کو، کہ اگر آپ کسی ٹک ٹاک یا کسی سوشل میڈیا پہ جا کر اس قسم کی انفارمیشن دے رہے ہیں جو مس لیڈنگ ہو اور کنفیوزنگ ہو، تو پروفیشنلی یہ آپ کے لیے صحیح نہیں ہے، اور آپ یو کڈ گیٹ یور سیلف ان اے پروفیشنل پرابلم اگر آپ اس قسم کی جو ہے وہ اسٹیٹمنٹ جا کر کرتے ہیں اور پوری بات لوگوں کو بتاتے نہیں ہیں، اور یہ کہہ رہے ہیں جی یہ بھی ہو سکتا ہے اور ایسے بھی ہو سکتا ہے، اور ایکچوئل وہ جو ایریا ہے اس میں نہ کوئی اپلیکیشن موجود ہے اور نہ ہی کوئی ایسا رول اینڈ ریگولیشن موجود ہے جس کے ذریعے آپ کر سکتے ہیں۔ جیسے میں نے آپ کو بتایا ہے کہ جو یہ رول ہے، جنرلی جو رول ہے وہ یہی ہے کہ جو ماں
جو وہاں پہ ہیں پاکستان میں اور برٹش بچے موجود ہیں ان کے لیے کوئی ایسا اپلیکیشن کا پروسیس موجود نہیں ہے، انلیس جیسے میں نے کہا کہ ایکسیپشن جو ہیں جہاں پہ اگر بچے بیمار ہیں اور وہ یہاں پہ علاج بھی آنا چاہتے ہیں کہ وہ وہاں پہ افورڈ نہیں کر سکتے تو یا اور کوئی ایسی جو ہے ہارڈ شپ انہیں فیس ہو رہی ہے تو پھر ہیومن رائٹس کے ایشو پہ یہ اپلیکیشن پاسبل ہے کہ آپ کر سکیں، اور اس کے لیے بھی آپ کو بہت سارا ایکسپیرینس چاہیے، اور جب آپ اپلیکیشن کریں گے بہت ساری ایکسپلینیشن ایڈیشنل انفارمیشن میں بھی آپ کو دینی پڑے گی، اور بہت سارے ڈاکیومنٹری ایویڈنس ساتھ لگانے پڑیں گے کہ آپ یہ اپلیکیشن کیوں کر رہے ہیں۔ تو اس لیے جو ہے ایسے سوشل میڈیا پہ بہت ساری جو ہے انفارمیشن آتی ہے جو انفیکٹ کریکٹ نہیں ہوتی، اور وہ پوری انفارمیشن دی بھی نہیں جاتی، اور آئی تھنک کیونکہ یہ ٹک ٹاک وغیرہ جو ہے ایسے کوئی میڈیم ہیں جس میں لوگوں کو انفیکٹ پیسہ بھی ملتا ہے جب وہ اس قسم کی جو ہے وہ انفارمیشن ڈالتے ہیں۔ تو ایز اے سیڈ کہ ایز اے سینئر بیرسٹر آئی ووڈ سجیسٹ کہ اگر کوالیفائڈ وکیل ہیں اور اس قسم کا اگر وہ کچھ انفارمیشن دے رہے ہیں جو کریکٹ نہیں ہے، انکریکٹ ہے یا انکمپلیٹ ہے، تو آپ کو نہیں چاہیے کہ آپ اس قسم کی مس لیڈنگ انفارمیشن لوگوں کو دیں، کیونکہ پھر لوگ ہمارے پاس آتے ہیں، ہم سے پوچھتے ہیں کہ یہ پاسبل ہے، ہم نے یہ فلاں ٹک ٹاک میں فلاں بندے کو یہ سنا ہے کہ اس نے اس قسم کی انفارمیشن دی ہے، تو انفیکٹ ہم بھی کنفیوز ہو جاتے ہیں کہ یہ کس قسم کے وکیل یا لائرز ہیں جو اس قسم انکمپلیٹ انفارمیشن جو ہے وہ وائرل کر رہے ہیں اور لوگوں کو غلط بیانی کر رہے ہیں، ان کے ہوپس جو ہے وہ ریز کر رہے ہیں۔ تو اس سے جیسے میں نے کہا ہے کہ بہتر یہ کہ آپ جو ہے باز رہیں، کیونکہ آپ پروفیشنلی بھی اگر آپ کی پروفیشنل آرگنائزیشن جو ہے وہ اس کو ان کے پاس یہ انفارمیشن چلی جاتی ہے تو یو کین بی ایکچولی آپ کو وہ بلا سکتے ہیں ڈسپلنری ہیئرنگ کے لیے بھی، اور اگر کوئی ایسا کلائنٹ ہے جس کو آپ نے ڈیل کیا اور پیسے اس سے لے لیے ہیں، وہ بعد میں اس کا کام نہیں، اگر کمپلینٹ بھی کرتا ہے وہ بار کاؤنسل یا لا سوسائٹی، تو آپ کو ڈسپلنری ہیئرنگ میں آپ کا لائسنس بھی جا سکتا ہے۔ تو بی ویری کیئرفل، اس قسم کی جو ہے وہ انفارمیشن نہیں دینی چاہیے۔ ایز اے پروفیشنل آپ کی رسپانسبلٹی ہے کہ آپ کمپلیٹ انفارمیشن دیں، اور جو انفارمیشن کمپلیٹ نہیں ہے اس کے بارے میں آپ بتا دیں کہ یہ چیز جو ہے پاسبل ہے، لیکن اس طریقے سے پاسبل ہے۔ ناظرین، جو ہے ہمارا پروگرام جو ہے یہ ختم ہونے کو آ رہا ہے، تو انشاءاللہ ہم آپ کو پھر دوبارہ ملیں گے نیکسٹ سیٹرڈے کو 6 بجے۔ اپنا اور اپنے رشتہ داروں کا خاص خیال رکھیں، خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں۔ اللہ نگہبان۔